ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں۔ کراچی میں پرانی سبزی منڈی پر واقع عسکری پارک میں جھولا گرنے سے ایک بچی جاں بحق اور 16 افراد زخمی ہو گئے۔ ریسکیو ذرائع کے مطابق یونیورسٹی روڈ پر واقع شہر کے مشہور تفریحی فیملی پارک میں افسوسناک واقعہ پیش آیا، جس میں ایک جھولا گرنے سے 16 سے زائد افراد زخمی ہو گئے۔ زخمیوں میں جھولے میں سوار افراد سمیت وہ بھی شامل تھے جو جھولا گرنے سے اس کے نیچے دب گئے۔ حادثے میں ایک 8 سالہ بچی زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے دم توڑ گئی۔ جاں بحق بچی کی شناخت کشف کے نام سے ہوئی، جبکہ دیگر زخمیوں کو ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ جاں بحق ہونے والی لڑکی کشف کا بھائی بھی زخمی حالت میں زیر علاج ہے۔